रही मैं हूँ रफ़ीक बलोच। आप देख रहे हैं रफ़ीक बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आजकल जो है ना हमारे मुल्क में सियासी हलचल मची हुई है और तहरीक एतमाद का जो है ना एक इशू बड़ा गर्म तरीके से हमारे तमाम मीडिया का, तमाम चैनल्स का, सोशल मीडिया के अंदर, अखबारात के अंदर और इवन हर आम व ख़ास में होटलों पे, दफ्तरों में और आम आदमी के अंदर भी ये एक अदम एतमाद की कैफियत चल रही है कि क्या होगा, क्या होने वाला है या क्या तरीक़ाकार क्या होगा। तो मैं दोस्तों की मालूमात के लिए बताता चलूँ कि अदम एतमाद जब पेश की जाती है तो फिर उसका तरीक़ाकार क्या होता है। तो अदम एतमाद पेश कौन करता है, कितने अरकान की जो है ना वो ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, जो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद पेश की जाती है तो उसके वोटिंग का तरीक़ाकार मुख्तलिफ होता है। जो स्पीकर के ख़िलाफ़ पेश की जाती है कानून में उसका तरीक़ाकार मुख्तलिफ रखा गया है। अब जो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक एतमाद पेश की गई है तो उसमें एक अदम एतमाद का नोटिस दिया गया है और दूसरा साथ ही आपने सुना होगा ख़बरों में भी रिक्विज़िशन भी इजलास बुलाने के लिए दी गई है। अब रिक्विज़िशन क्या है? अब इसमें भी मैं आपको बताता चलूँ कि रिक्विज़िशन का मतलब ये होता है, वैसे तो जो कौमी असम्बली का इजलास है उसको बुलाने का इख्तियार कानूनी तौर पे वो सदर के पास होता है। सदर जब चाहे इजलास बुला सकता है और उसको कोई मजबूर भी नहीं कर सकता कि आप बुलाएं। लेकिन जब मेंबरान चाहें या कोई एमरजेंसी हो तो जो कौमी असम्बली के मेंबरान हैं उसकी जो है 1/3 तकरीबन 80 के करीब मेंबरान के दस्तखतों से जो है वो रिक्विज़िशन जो है ना वो पेश की जाती है। उसमें फिर स्पीकर पाबंद होता है कि 14 दिन के अंदर अंदर जो है ना वो इजलास बुलाए। अब हुकूमत के ख़िलाफ़, इमरान खान के ख़िलाफ़ अपोजिशन ने जो अदम एतमाद की तहरीक पेश की है उसका कानून में तरीका ये है कि अगर इजलास चल रहा हो तो फिर जो है उसके 3 से 7 दिनों के अंदर अंदर वो जो है अदम एतमाद पे वोटिंग होगी। लेकिन अगर इजलास नहीं चल रहा तो उससे ये है कि रिक्विज़िशन के ऊपर कौमी असम्बली के स्पीकर पे लाजिम है कि वो 14 दिन के अंदर अंदर जो है ना वो इजलास तलब करें। अब जो इन्होंने रिक्विज़िशन पेश की है वो 8 मार्च को की है। तो 8 मार्च से अगर मैक्सिमम हुकूमत वक्त लेना चाहे 14 दिन का तो वो 22 मार्च बनते हैं। तो 22 मार्च तक अब स्पीकर कौमी असम्बली पे ये लाजिम है कि वो कौमी असम्बली का इजलास तलब करें। अब 22 मार्च को जब वो कौमी असम्बली का इजलास तलब करेगा तो एक वैसे रूल्स ये भी है कि कोई अगर कौमी असम्बली का मेंबर फौत हो जाए तो पहले दिन उसके लिए सिर्फ फातिहा ख़वानी होगी, उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं होगी, इजलास जो है ना वो ख़त्म कर दिया जाएगा। तो मैंने जैसे पिछली वीडियो में बताया था, अब भी बता दूं कि पीटीआई का एक एमएनए जो है ना वफ़ात पा चुके हैं। अगर 22 मार्च को इजलास तलब किया जाता है स्पीकर की तरफ से, वैसे तो ख़बरें मुख्तलिफ भी आ रही हैं, हुकूमती वज़रा का बयान भी आया है कि जल्दी तलब किया जाए। तो कभी भी मैंने जैसे बताया कि 14 दिन के अंदर अंदर वो तलब कर सकते हैं। तो अगर 22 को तलब होता है तो उसी दिन सिर्फ जो है ना वो जो एमएनए फौत हुआ है उसके इसालत सवाब की दुआ करवाई जाएगी, उसके बाद इजलास ख़त्म हो जाएगा। फिर अगले 3 से 7 दिनों के अंदर अंदर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद होगी। अब इसमें जो स्पीकर है उसके ख़िलाफ़ अगर अदम एतमाद हो तो वो सीक्रेट बैलेट के ज़रिए होती है। लेकिन वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अगर अदम एतमाद हो या वज़ीर आज़म ने अगर बनना हो तो वो ओपन जो है ना वो जो है हैंड शेक के ज़रिए होती है। वो गैलरियाँ बना दी जाती हैं, तो जो एक तरफ होता है तो वो दूसरी एक गैलरी में चला जाता है तो दूसरा दूसरी गैलरी में, उनकी काउंटिंग की जाती है। अब जो हुकूमत ने लाहेअमल ये तजवीज़ किया है, क्योंकि अपोजिशन ने अदम एतमाद की तहरीक पेश की है, लिहाजा उसको चाहिए कि वो 172 अरकान वो वहाँ हाजिर करें। और अगर हमारा कोई एमएनए जाएगा तो हम जो है ना वो 63A कानून के तहत डिफेक्शन क्लास के तहत उसकी रुकनीत जो है ना वो मुअत्तल कर देंगे।
یعنی وہ نااہل ہو جائے گا۔ انہوں نے سپیکر کے ساتھ یہ گٹھ جوڑ کیا ہے، اور جو حکومتی ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کی طرف سے صرف ایک ایم این اے جائے گا جو نشاندہی کرے گا، سپیکر کے کو بتائے گا کہ یہ ڈیفیکشن کلاز اس کے اوپر لاگو ہوتی ہے اور 63A کے تحت یہ نااہل ہے، لہذا اس کا ووٹ نہ گنا جائے یا اس کو نہ آنے دیا جائے۔ یہ موقف ہے اس کی طرف سے۔ اگر وہاں اپوزیشن 172 ارکان پورے کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر یہ عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی۔ اگر 172 ارکان وہاں نہیں پہنچتے یا وہ وہاں نہیں حاضر ہوتے اور اس میں نو کانفیڈنس موشن کے حق میں ووٹ نہیں دیتے تو پھر عدم اعتماد ناکام ہو جائے گی۔ اس میں سیکریٹ بیلٹ نہیں ہے، اس میں اوپن جو ہے نا وہ بتایا جائے گا، وہ ہاتھ کھڑے کر کے یا ایک گیلری میں جا کے جو ہے نا وہ بتائیں گے۔ اور اس میں سب سے بڑا جو ہتھیار حکومت کے پاس ہے وہ یہ ڈیفیکشن کلاز ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے فلور کراسنگ کی اور قانون کے تحت وہ اس میں بھی یہ ہے، قانون میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر ایک ایم این اے اپنی پارٹی کے سربراہ کی اجازت یا مرضی کے بغیر بجٹ کے اوپر یا لیجسلیشن کے موقع پر یا ایون اس کی سلیکشن یا عدم اعتماد کے اوپر ووٹ دے گا تو وہ جو ہے نا وہ نااہل ہو جائے گا۔ لیکن اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے، یہ نہیں ہے کہ سپیکر آج خود اس کو نااہل کر دے گا۔ سپیکر کا کام جسٹ ڈاکیے کا ہے۔ قانون میں جسٹ یہ سپیکر جو جب سربراہ جماعت کا لکھے گا کہ اس نے میرا حکم نہیں مانا یا میری مرضی یا میری ٹکٹ کے خلاف اس نے ووٹ کاسٹ کیا ہے، تو وہ الیکشن کمیشن کو جو ہے نا وہ اس کا ریفرنس بھیجے گا۔ آج خود سپیکر کچھ نہیں کر سکتا، نہ ہی اس کی رکنیت معطل کر سکتا ہے، نہ ہی اس کو جو ہے نا وہ ووٹ ڈالنے سے روک سکتا ہے۔ وہ ریفرنس اس کو چیف الیکشن کمیشنر کو بھیجے گا۔ چیف الیکشن کمیشنر کو اختیار ہے، وہ کسی ممبر کو ڈی سیٹ کر سکتا ہے، کسی ممبر کو جو ہے نا وہ نااہل کر سکتا ہے۔ اب وہاں وہ کتنے دن لگتے ہیں، 1 مہینہ لگتا ہے، 2 مہینے لگتے ہیں، وہ چیف الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ پھر اس کے خلاف اپیل بھی ہو سکتی ہے سپریم کورٹ میں۔ تو حکومت جو بتا رہی ہے اس میں جسٹ یہ ہے کہ ڈرانے کے لیے کہ نفسیاتی طور پہ ایم این اے وہ ڈر جائیں، لیکن عملی طور پہ جیسے میں نے بتایا کہ نہ تو سپیکر کسی ایم این اے کو اجلاس میں آنے سے روک سکتا ہے اور نہ ہی ووٹ ڈالنے سے روک سکتا ہے۔ اور پھر آپ مجھے بتائیں کہ کسی جرم کی سزا جرم سرزد ہونے سے پہلے آپ دے سکتے ہیں کسی کو؟ یعنی نہ تو اس نے چوری کی لہذا آپ اس کو سزا دیں چوری کی، نہ اس نے قتل کیا اور نہ ہی اس نے کوئی ایسا کام کیا جو قابل دست نظر پولیس جرم ہو، تو لہٰذا صرف قیاس کے اوپر سزا نہیں دی جا سکتی۔ قیاس کے اوپر جو ہے نا جب تک وہ ممبر اندر نہیں جائے گا، وہ ووٹ کاسٹ نہیں کرے گا، تو آپ کیسے ڈیفیکشن کلاز کا اطلاق کریں گے، کیسے آپ 63A کا اطلاق کریں گے؟ تو یہ ایک جو ہے نا قانون سے لا علمی کی بات ہے۔ قانون یہ کہتا ہے کہ جب وہ جائے ووٹ کاسٹ کرے، کاسٹ کرنے کے بعد اس کا ووٹ بھی ویلڈ ہوگا، ہاں یہ بھی یاد رکھیں، اس کے ساتھ بعد میں جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا، لیکن اس وقت اس کا ووٹ کاسٹ ہوگا، اس کا ووٹ گنا جائے گا، اور اگر تحریک عدم اعتماد کے حق میں اس نے ووٹ دیا اور ووٹ 172 سے زائد بڑھ گئے تو پھر وہ عمران خان صاحب جا بھی سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ طریقہ کار ہے۔ تو میں نے کہا دوستوں کے جو ہے نا ایک دلچسپی کی خاطر، نالج کی خاطر میں بتا دوں کہ اس کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ جس نے نو کانفیڈنس موشن موو کیا ہے وہ اپوزیشن نے کیا ہے، تو اپوزیشن کو اپنی اکثریت ثابت کرنی ہے۔ 172 ارکان کو انہوں نے حاضر کرنا ہے، اور ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم 172 سے بھی زائد ہمارے پاس امکان ہیں۔ تو یہ تو آگے اجلاس میں آپ کو نظر آ جائے گا، تو جو آگے جو پروگریس ہوگی، جو آگے کارروائی ہوگی، وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ کو بتاتے رہیں گے۔ تو بہرحال میں نے کہا یہ بتا دیں کہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے، کیسے عدم اعتماد کی تاریخ پہ جو ہے نا ووٹنگ ہوگی اور کیسے فیصلہ ہوگا، حکومت جو اعلانات کر رہی ہے وہ کہاں تک سچے ہیں، اور اپوزیشن کے جو دعوے ہیں وہ کہاں تک سچے ہیں۔ تو یہ اگلے چند دن اس بات کو واضح کریں گے۔ تو اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو بھی ہو بہرحال ہمارے ملک کے لیے اچھا ہو، ہمارے پاکستان کے لیے اچھا ہو، اور ہمارا ملک قائم رہے، ہمارا ملک جو ہے نا قائم رہے گا تو یہ ساری سیاست بھی ہوگی، سب کچھ ہوگا۔ تو اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔